Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Lo ji, Madina Taiba. Aur Madina Taiba mein Ohad Pahar ke Wast mein Ohad Pahar ke jis maqam pe bhi chale jo ji, mashallah kya khoobsurat nazare hain. Ye wo Ohad Pahar hai ji جس کے متعلق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ پہاڑ مجھ سے محبت کرتا ہے اور میں اس سے محبت کرتا ہوں. یہ راؤنڈ اباؤٹ جی 21 کلومیٹر ہے اور ہر طرف سے اس کا نظارہ کیا بات ہے. سکون بھی اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ کمال کا رکھا ہوا ہے ماشاءاللہ. کیوں نہ ہو جی, یہاں پہ آقا علیہ السلام آ کے بیٹھا کرتے تھے اور مختلف روایات میں اس پہاڑ کا بھی ذکر بہت مرتبہ آیا ہے. اللہ رب العزت سب بھائیوں کو یہاں پہ آنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین جی آمین. سورج بالکل سامنے ہے لیکن نظارے کیا بات ہے جی, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. نہیں جی, یہ جی اوہد پہاڑ کے اندرون میں ہم اس ٹائم موجود. آج دو دن, ہاں جی, یوم الاربعاء یعنی بدھ کا دن ہے اور شام کے تقریباً 5:30 بج رہے ہیں. ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ. اس پہاڑ کے اندر جی پرندہ بڑا ہے ماشاء اللہ, اور اس کے اندر الو اور لومڑی کثرت سے پائی جاتی ہے. ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ سبحان اللہ.